قابل احترام جناب ملک صاحب، جناب خانہ منور عباس صاحب، سردار سیف اللہ خان صاحب، عمرہ میرے رفقائے کار جن کے ساتھ میں نے لمبا عرصہ گزارا، مجھولہ اسٹاف گورنمنٹ ہائی اسکول اڑلا۔ سب سے پہلے تو میں ماں کے ایئرپورٹ ایج میں شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک صدوق اور میرے آقا و مولا سلطان الہاشمی شہنشاہ فرید خان کے کرم سے مجھے یہ اعزاز نصیب کروایا کہ میں آج اپنی ریٹائرمنٹ کی پارٹی انجوائے کر رہا ہوں۔ حضرات محترم ملک صاحب نے، رانا صاحب نے، جنرل صاحب، قاسمی صاحب